بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آداء مجمعين إلى قيام يوم الدين الجملة جو بعض دفعہ منسوب کیا جاتا ہے امام جعفر صادق علیہ السلام سے اور وہ جملہ ہے کلو یوم ناشورہ و کلو عرض کربلا تو ہم بتاتے چلیں کہ یہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل نہیں ہوا اور نہ فقط یہ کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل نہیں ہوا بلکہ کسی بھی امام سے یا معصوم سے نقل نہیں ہوا اور ہماری کسی بھی روایتوں کی کتاب میں یہ جملہ موجود نہیں ہے اب ممکن کوئی سوال کرے کہ اگر کوئی ایسا کہہ دے تو گناہ ہے ہاں اگر کوئی ایسا کہہ دے کلو یومن آشورہ کلو ارجن کر اور امام سے منسوب کرے ہماری اس گفتگو کو سننے کے بعد تو قطن گناہگار گار ہوگا اور اگر روزے کے عالم میں کہے گا تو اس کا روزہ بھی باطل ہو جائے گا لیکن اگر کوئی کہتا ہے اس عنوان سے کہ ایک مومن کی کیفیت یہ ہونی چاہیے کہ دین کی خدمت کے لیے اور دین کی بقا کے لیے ہر وقت اور ہر روز تیار رہے اور اس کی یہ کیفیت ہو کہ میں کربلا میں کھڑا ہوں امام حسین کی نصرت کے لیے اور آج روز آشور ہے تو اس کیفیت کو بیان کرنے کے لیے اگر ایسا کہا جائے تو کوئی حرج نہیں ہے لیکن اس کو محاورتن ہی استعمال کیا جائے اس کو حقیقت پر مبنی قرار نہ دیا جائے لیکن جو اصل موضوع ہے اس کو امام سے منسوب نہ کیا جائے روایات میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخصوصاً اللہ سبحانہ وتعالی نے جناب جبریل کے ذریعے سے باخبر کیا شہادت امام حسین کے بارے میں کربلا کے بارے میں خود اور روز عاشور کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گریہ فرمایا، مولا امیر المومنی نے گریہ فرمایا جناب سیدہ نے گریہ فرمایا اور اس موضوع کو ہم بہت تفصیل سے اس پر ڈسکس نہیں کر رہے کہ کیا کچھ ہوا اور جب امام حسین شہید ہوئے تو جناب حضرت ام سلمہ صلوات اللہ وسلم و علیہ نے عاشور کے دن زہر کے بعد جب وہ آرام فرما رہی تھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا کہ ان کے بال بکھرے ہوئے ہیں اور سر پر دھول ہے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہیں تو جناب حضرت ام سلمہ نے گھبرا کر سوال کیا کہ آپ کی کیا کیفیت ہے تو آپ نے فرمایا کہ میرے حسین کو کربلا میں قتل کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے کربلا کی مٹی جناب حضرت امّہ سلام وسلم کو دی تھی اور فرمایا تھا کہ جس دن یہ مٹی خون میں بدل جائے تو سمجھ لینا میرے حسین کو قتل کر دیا ہے جناب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دوڑ کے اس صندوق کے پاس گئیں اور وہاں سے وہ شیشی نکالی تو کیا دیکھتی ہیں کہ وہ شیشی کے جس میں خاک تھی وہ خون میں بدل چکی ہے تو یہاں سے معلوم ہوا کہ بہت زیادہ اہمیت تھی روز عاشور کی شہادت امام حسین کی اور کربلا کی جب امام حسن علیہ السلام کو زہر دیا گیا اور امام حسین گریہ فرما رہے تھے تو امام حسن نے امام حسین کو تسلی دینے کے لیے فرمایا لا یوم کا یوم میں یا احبابۃ عبداللہ کہ میرا غم اور مجھ پر غم اور جو مصائب پڑے ہیں وہ اتنے نہیں ہیں تم پر بہت زیادہ ہوں گے یعنی مجھ پر گریہ نہ کرو اور فرمایا کہ حسین جیسی مظلومیت کا دن تمہارا ہوگا ایسا دن کسی پر نہیں آیا اور امام زین العابدین علیہ السلام نے بھی روز عاشور کے بارے میں فرمایا لا یوم کا یوم الحسین کوئی دن بھی حسین کی مظلومیت جیسا دن نہیں ہے اور ساتھ ہی اصحاب امام حسین علیہ السلام کے بارے میں بھی کثرت سے روایت ہیں کہ ایسے اصحاب کسی کو بھی نہیں ملے اب اس موضوع کو ہم کیوں ڈسکس کر رہے ہیں پہلی وجہ ہم نے بیان کر دی کہ ماہ رمضان میں اگر کوئی علم و آگاہی کے بعد بھی اب اسے امام سے منسوب کرے تو اس کا روزہ باطل ہو جائے گا اور یہ کام ویسے بھی گناہ ہے کبیرہ میں سے ایک گناہ ہے دوسری وجہ یہ کہ اب بڑی کثرت سے علی زمان حسن زمان حسین زمان القاب استعمال ہو رہے ہیں اور اگر ان کو اسی طرح سے آزاد چھوڑ دیا گیا تو نوبت یہ آئے گی کہ مختلف شہر کے حسین ہو جائیں گے اور بڑے آرام سے کہا جانے لگے گا جیسے آج کل بڑے آرام سے ہر واقعے کے بعد کہہ دیا جاتا ہے مثال کے طور پر کربلا ہے کوئٹہ یا کربلا ہے کراچی یا کربلا ہے پارا چنار تو پھر تدریجاً یہ بھی شروع ہو جائے گا کہ حسین پارا چنار حسین لاہور حسین کراچی حسین انڈیا حسین پاکستان تو نتیجہ یہ ہوگا کہ فی الحال تو اتنی بری صورت نہیں ہے لیکن آئندہ صورتحال خطرناک ہو جائے گی لہٰذا یہ ذمہ داری ہوتی ہے دینی طالب علموں کی اور علماء کی کہ وہ آئندہ کے بہت سارے انحرافات کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت ساری چیزوں کو شروع ہی میں کلیئر کر دیں ہم بات واضح کریں کہ نائبین عربائے امام زمان علیہ السلام ہوں وہ بھی علی زمان حسن زمان و حسین زمان نہیں ہیں چاہے شیخ صدوق ہوں چاہے شیخ مفید ہوں اور اگر آج کل کے زمانے میں آ جائیں اسی صدی میں تو چاہے آیت اللہ اللّہ ابو الحسن اسفہانی ہوں چاہے آغا برجردی ہوں چاہے آغا حکیم ہوں چاہے آغا خوئی ہوں چاہے آغا خمینی ہوں چاہے آغا سستانی ہوں چاہے آغا خامنہ ہوں کوئی بھی علی زمان حسن زمان حسین زمان نہیں ہیں ان سب کے نعلین ہمارے لیے مبارک ہیں ہماری سراکھوں پہ ہیں لیکن علی زمان حسن زمان حسین زمان ایک دفعہ نہیں ہم لاکھوں دفعہ کہیں گے صرف اور صرف اور صرف امام زمان علیہ السلام کی ذات مقدس ہے اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ موضوع آیا کہاں سے تو جواب یہ ہے کہ ڈاکٹر شریعتی کی ایک کتاب ہے اس کا نام ہے حسین وارث آدم اس کے آج کل کی جو نئی پرنٹ ہے اس میں صفحہ نمبر پچاس پر انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیونکہ اس سے پہلے مقدمہ تھا اصل گفتگو یہاں سے شروع ہوئی تو امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ جملہ منسوب کر کے وہ فرماتے ہیں کل و محرم کہ ہر مہینہ محرم کا ہے وکل یوم عاشورا وکل ارض کربلا کہ ہر روز عاشور کا روز ہے اور ہر جگہ جو ہے وہ کربلا ہے تو یہ ان سے ایک علمی غلطی ہوئی ہر روز عاشوراء بہر گوشہ از زمین کربلا و ہر ماہ در ہر سال و در ہر قرن محرم امام اور یہ ذہن میں رہے کہ وہ کوئی بہت بڑے ریسرچ سکولر نہیں تھے اور جو ان کا ڈاکٹریٹ تھا وہ بھی در حقیقت ایک کتاب تھی جس کا نام ہے فضائل بلخ صفی الدین بلخی کی اس کتاب کو انہوں نے جو ایک سو پچپن صفحے کی تھی اس کا ترجمہ کیا تھا فارسی سے فرینچ میں اور اس کتاب کے ترجمے کی وجہ سے ان کو فرانس یونیورسٹی سے سوربن یونیورسٹی سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری ملی تھی اور یہ کام عموماً بعض یونیورسٹیز کراتی ہیں اپنے علمی خزانے کو بڑھانے کے لیے کہ مختلف لوگوں کو مختلف مقالوں اور کتابوں کے ترجمے کا کام دیا جاتا ہے اصل میں ڈاکٹر شریعتی کہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے وہ خطیب تھے اور یہ ذہن میں رہے کہ ایک خطیب اور ایک شاعر کی گفتگو میں بعض دفعہ مبالغہ بھی ہوتا ہے تو غرض یہ کہ پہلی دفعہ انہوں نے اسے نقل فرمایا اب آپ کے سامنے فرانس یونیورسٹی کا نائنٹین سکسٹی ون کا وہ لیٹر ہے کہ جس میں ایرو بنا ہوا ہے کہ فضائل بلخ جو ہسٹری کی کتاب ہے اس پر ان کو کام کرنے کے لیے دیا گیا تھا اور اس کے بعد سکسٹی تھری میں ان کو فرانس کے سفارت خانے سے فارسی میں بھی ان کے ڈاکومنٹ کا ٹرانسلیشن ہوا اور پھر آپ کے سامنے فرینچ میں بھی ہے زمین بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر شریعتی کا جو اصل نام تھا علی شریعتی مزینانی تھا مزینان ان کے علاقے کا نام ہے اب کیونکہ اس زمانے میں آج کل کے بعض بڑے علماء اس زمانے کے نوجوان تھے اور وہ سن چکے تھے ڈاکٹر شریعتی سے اور انہوں نے بھی دقت نہیں کی اور انہی کی سنی ہوئی بات کو انہوں نے آگے نقل کر دیا اور یہ بات واضح رہے کہ ڈاکٹر شریعتی کیونکہ ایک جوان اور اس زمانے کے پڑھے لکھے فرانس سے آئے ہوئے اور سور شکل کے اچھے خطیب تھے آج کل کے بھی بعض بڑے علماء ان سے بہت زیادہ متاثر تھے اور ابھی بھی ان کی زبان سے بعض دفعہ انہی کے نظریات بغیر کسی تحقیق کے زبان سے جاری ہو جاتے ہیں دعا ہے کہ خداون تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرمائے تو اس بات کو ہم نے کلیئر کر دیا کہ ڈاکٹر در درحقیقت ایک بہترین خطیب تھے کہ جو بہت ہی زیادہ مترادف الفاظ کا استعمال کرتے تھے اشعار کا استعمال کرتے تھے اور بہترین گفتگو فرماتے تھے اس میں کوئی شک نہیں اسی قسم کا موضوع بعض عرب شعراء میں بھی اپنی شاعری میں بیان کیا ہے لیکن بالکل اس طرح سے نہیں تھوڑا سا مختلف طریقے سے اس میں سے پہلا شعر ہے شرف الدین محمد بن سعید بویسری کا اور ان کا ایک ہے قصیدہ بردہ شریف کے جو بہت ہی مشہور و معروف ہے ایک اور ان کا قصیدہ ہے اور وہ ہے قصیدہ حمزائیہ اور اس میں ایک شعر ہے کل یومن و کل ارض لکربی منہم اور بعض جگہ ہے فیہم کربلا و آشورا کہ میرا کرب ان کے لیے یعنی اہل بیت کے لیے ایسا ہے کہ ہر روز میرے لیے عاشورہ ہے اور ہر زمین میرے لیے کربلا ہے یہ اپنے لیے فرما رہے ہیں کہ میرے لیے ہر روز روز عاشورہ ہے اور میرے لیے ہر زمین زمین کربلا ہے دوسرا ایک شعر ایک شیعہ شاعر کا ہے اور ان کا قصیدہ ہے قصیدہ رائیہ اور ان کا نام تھا عبد الحسین آسم اور یہ عالم دین بھی تھے اور مجتہد بھی تھے اور شاگرد تھے آیت اللہ العظمہ مہندی بحر العلوم کے ان کا شعر ہے کہ <تصفح> ان کل مکان کربلا و لدیہ آئینی وکُ العمان یوم عاشور کہ اہل بیت کے غم میں میری کیفیت ایسی ہے کہ ہر جگہ کربلا اور میری آنکھیں ایسی ہیں کہ ہر روز عاشورہ تو انہوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ ہر زمین کربلا ہے یعنی اپنی کیفیت بیان کر رہے ہیں تو یہ تھی مختصر سے گفتگو اس جملے کے بارے میں کہ جو منصوب کیا جاتا ہے معصومِ علیہ السلام سے اور ہم پہلے بھی توجہ دلا چکے کہ یہ غلطی سے منسوب کر دیا ڈاکٹر شریعتی نے یہ ہماری کسی بھی کتب روای میں کسی بھی روایت ہوئی کتاب میں نہ صحیح حدیث کی صورت میں ہے نہ ضعیف حدیث کی صورت میں ہے دعا ہے کہ خداون تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی اپنے رسول اپنے حجتوں خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علیہ محمد وآلہ